दोस्तों, जीनत बीबी रोती हुई असिस्टेंट कमिश्नर साहब के दफ्तर पहुंची। जीनत बीबी के हाथों और गालों पर सुर्ख सुर्ख चोट के निशान थे। इसी ऑफिस के बाहर एक सिक्योरिटी गार्ड खड़ा था। उसने जीनत बीबी को रोक दिया और कहा कि आप अंदर नहीं जा सकती। लेकिन जीनत बीबी रोते हुए कहने लगी कि मुझे इसी साहब से मिलना है। अगर आज इसी साहब से ना मिली तो ये दिन मेरा आखिरी दिन होगा। प्लीज़ मुझे उनसे मिलवा दो, वरना मेरा शोहर मुझे जीने नहीं देगा। सिक्योरिटी गार्ड ने कहा, तुम कल सुबह आना, अभी साहब के आराम का वक्त है। इतने में इसी साहब ने अपनी खिड़की से जीनत बीबी को देख लिया। वो फौरन बाहर निकले और गार्ड से कहा कि इस औरत को आने दो। जीनत बीबी दौड़ती हुई इसी साहब के पास आई और रोती हुई बोली, साहब मेरी मदद कीजिए, मेरा शोहर मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा। एसी साहब ने कहा, तुम फिक्र मत करो, अंदर चलो, सुकून से बात करते हैं। वो जीनत बीबी को अपने दफ्तर में ले आए। जीनत बीबी की हालत नहायत खराब थी। वो दुबली पतली हो गई थी। उनके हाथों, मुंह और पेट पर चोटों के निशान साफ दिखाई दे रहे थे। वो सिसकियां भर भर के रो रही थी। एसी साहब ने नौकर को कहा कि इन्हें पानी पिलाओ। पानी पीने के बाद जीनत बीबी आहिस्ता आहिस्ता से बोली, साहब मेरा शोहर रोज़ शराब पीता है। मैं सुबह से शाम तक लोगों के घरों में झाड़ू पोंछा और बर्तन मांजकर थोड़े पैसे कमाती हूँ ताकि घर चल सके, लेकिन वो पैसे मेरा शोहर छीन लेता है और शराब में उड़ा देता है। फिर इसी बात पर मुझे ही मारता है और खुद कुछ काम भी नहीं करता। ये सुनकर इसी साहब ने नरमी से कहा, अम्मा जी आप मुंह झुका कर क्यों बात कर रही हैं, मुंह ऊपर करके बात करें। जीनत बीबी रोते हुए बोली, साहब मैं आपसे आंख मिलाकर कैसे बात कर सकती हूँ, आप तो इतने बड़े अफसर हैं। लेकिन जब इसी साहब ने इसरार किया तो जीनत बीबी ने अपना मुंह ऊपर किया और जैसे ही उनकी नज़र इसी साहब पर पड़ी तो उनके कदमों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि उनके सामने कोई और नहीं बल्कि उनका ही वही बेटा खड़ा था जो 20 साल पहले एक हादसे का शिकार हो गया था। जीनत बीबी समझ ही नहीं पा रही थी कि ये सब कैसे मुमकिन है। उनका बेटा तो सिर्फ 4 साल की उम्र में दुनिया छोड़ गया था। लेकिन जैसे ही उन्होंने इसी साहब के चेहरे पर गौर किया तो वही काला निशान नजर आया जो उनके बेटे के चेहरे पर पैदाइश था। जीनत बीबी हैरान थी कि ये क्या माजरा है। इसी साहब ने पूछा, अम्मा जी क्या हुआ, आप अचानक खामोश क्यों हो गई, आपके चेहरे के तासरात क्यों बदल गए। जीनत बीबी लरजती आवाज़ में बोली, साहब मुझे एक बात बताइए जी, आपके चेहरे पर निशान कब से है। एसी साहब बोले, ये तो पैदाइश से है। जीनत बीबी कांपते हुए बोली कि आपकी पीठ पर भी ऐसा ही काला निशान है। एसी साहब चौंक गए और बोले, हाँ मेरी पीठ पर भी ऐसा ही निशान है। आपको कैसे मालूम। ये सुनकर जीनत बीबी के पाँव के नीचे से ज़मीन खिसक गई। उन्हें यकीन हो गया कि ये उनका खोया हुआ बेटा ही है, क्योंकि उनके 4 साल बेटे के जिस्म पर भी बिल्कुल वैसे ही निशान थे। जीनत बीबी रोते हुए चलाई, बेटा तुम ही मेरे बिछड़े हुए बेटे हो। लेकिन इसी साहब हैरान होकर बोले, माँ जी आप कैसी बातें कर रही हैं, ये कैसे मुमकिन है। फिर जीनत बीबी ने कहा, आपके वालिदैन कौन है, मुझे बताइए। एसी साहब बोले, मेरे वालिदैन तो इस्लामाबाद में रहते हैं। जीनत बीबी सिसकियों में बोली, मेरा बेटा 4 साल की उम्र में मुझसे बिछड़ गया था, उसके बाद वो मुझे कभी ना मिला। मैं और मेरे शोहर यही समझे कि वो दुनिया से जा चुका है। तभी इसी साहब आहिस्ता आवाज़ में बोले, मैं भी 4 साल की उम्र में अपने वालिदैन से बिछड़ गया था। एक हादसे में सब कुछ हुआ। मेरे इस्लामाबाद वाले वालिदैन ने ही मुझे पाला पोसा, पढ़ाया लिखाया और आज मैं असिस्टेंट कमिश्नर बना। ये सुनकर जीनत बीबी को होश उड़ गए। वो समझ चुकी थी कि उनके सामने बैठा कोई शख्स और नहीं बल्कि उनका खोया हुआ बेटा है। इसी साहब की आवाज़ बर्रा गई। वो पूछने लगे, अम्मा जी सब कैसे हुआ, क्या वाकई आप मेरी माँ हैं, मैं आप पर यकीन कैसे करूं। जीनत बीबी ने जो इंकशाफ किया वो सुनकर खुद इसी साहब के भी कदम डगमगा गए। जीनत बीबी ने कहा, यह बात आज से तकरीबन 20 साल पहले की है। लाहौर में रहने वाली जीनत एक नहायत ज़हीन और मेहनती लड़की थी। वो कॉलेज में पढ़ती थी। उसी दौरान उसकी मुलाकात एक उस्ताद रजवान से हुई जो उसी कॉलेज में पढ़ाते थे। रजवान शक्ल सूरत में नहायत खूबसूरत थी और जीनत भी हसीन और ज़हीन थी। रजवान अक्सर क्लास में और कॉलेज में जीनत की तारीफ़ें करते और दिल ही दिल भी उसे चाहने लगे। कुछ वक्त बाद जीनत भी अपने उस्ताद को चाहने लगी। आहिस्ता आहिस्ता वो बहाने से रजवान के पास ट्यूशन पढ़ने जाने लगी और उस दौरान दोनों ज़्यादा वक्त इकट्ठे गुजारने लगी। एक उस्ताद और शागिर्द का रिश्ता कब मोहब्बत में बदल गया ये खुद इन्हें भी पता न चला। जब जीनत ने अपने घर वालों को बताया वो रजवान से शादी करना चाहती है तो घर वाले शदीद नाराज़ हुए। कहने लगे, ये मुमकिन नहीं क्योंकि रजवान तुमसे काफ़ी साल बड़े हैं और हम ऐसा हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। लेकिन जीनत बेजिद रही और कहने लगी कि रजवान की अच्छी नौकरी है, पढ़ा लिखा है, उनके वालिदैन के पास अच्छी खासी जायदाद है,
وہ مجھے بہت اچھا رکھیں گے۔ آخرکار بہت منت سماجت کے بعد گھر والے مان گئے اور دونوں کی شاندار طریقے سے شادی ہو گئی۔ شادی کے 1 سال بعد ہی زینت ماں بننے والی تھی۔ وقت گزرتا گیا، ان دونوں کا رشتہ اور محبت مزید مضبوط ہو رہی تھی۔ جب زینت نے بیٹے کو جنم دیا تو رضوان نے اس کا نام فراز رکھا۔ وہ اپنے بیٹے سے بہت محبت کرتا تھا اور اس کی ہر خواہش پوری کرتا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور فراز 4 سال کا ہوا۔ گرمی کی چھٹی میں فراز ضد کرنے لگا کہ گھومنے جانا ہے۔ زینت بھی کہنے لگی شادی کے بعد ہم کہیں نہیں گے، بچہ ہی بڑا ہو گیا، کیوں نہ اسے بھی لے جائیں۔ رضوان نے پہلے کچھ ہچکچاہٹ دکھائی، لیکن بیوی اور بیٹے کی ضد کے آگے ہار گیا اور تینوں گھومنے نکل گئے۔ بارشیں جاری تھیں، پہاڑوں پر لینڈ سلائیڈنگ ہو رہی تھی اور کئی جگہ راستے بند تھے، مگر رضوان اور زینت یہ سب نظر انداز کر کے پہاڑی علاقوں میں پہنچ گئے۔ وہاں 3 دن تک بارش کی وجہ سے ہوٹل میں ہی پھنسے رہے۔ جب راستہ ذرا کھلا تو انہوں نے واپسی کا ارادہ کیا، حالانکہ لوگوں نے انہیں منع کیا تھا کہ خطرہ ہے، لیکن رضوان کو اپنی نوکری پر بھی جانا تھا، اس لیے وہ نکل پڑے۔ راستے میں اچانک پہاڑی سے بڑے بڑے پتھر گرنے لگے۔ گاڑی بھی مشکل بچی، لیکن کچھ آگے جا کے سڑک ٹوٹ گئی اور ان کی گاڑی نیچے ندی میں پھنس گئی۔ پانی کا بہاؤ بہت تیز تھا اور گاڑی آہستہ آہستہ بہنے لگی۔ لوگوں نے رسیاں ڈال کر مدد کی۔ رضوان نے ایک ہاتھ سے رسی پکڑی، دوسرے ہاتھ سے زینت کو تھاما ہوا تھا۔ زینت نے اپنے بازوؤں میں فراز کو پکڑا ہوا تھا۔ جیسے ہی لوگوں نے انہیں کھینچ رہے تھے، اچانک فراز ہاتھ سے چھوٹ گیا اور ندی میں بہہ گیا۔ شام کا وقت تھا، اندھیرا چھا رہا تھا۔ زینت چیخ چیخ کر پکارنے لگی، فراز فراز۔ رضوان اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے بیٹے کو بہتا ہوا دیکھ کر پتھر کا سا ہو گیا۔ لوگوں نے زینت اور رضوان کو بچا لیا، لیکن فراز کو نہ بچا سکے۔ ساری رات تلاش ہوتی رہی، لیکن بچہ نہ ملا۔ اگلی صبح ریسکیو ٹیمیں بھی آئیں، مگر وہ بھی ناکام رہیں۔ اس حادثے نے رضوان کو توڑ کے رکھ دیا۔ اس نے بیوی پر الزام دینا شروع کر دیا کہ اگر تم نے فراز کو ٹھیک سے پکڑا ہوتا تو وہ نہ بہتا، تم ہی کی ضد پر ہم گھومنے آئے تھے، تم ہی ہمارے بچے کی قاتل ہو۔ زینت بیچاری خاموشی سے سب سنتی رہی۔ وقت گزرتا گیا، مگر فراز کا کچھ پتہ نہ چلا۔ مہینہ گزر گیا۔ رضوان غم کی شدت میں شراب پینے لگا، پھر اس نے اپنی نوکری چھوڑ دی۔ آہستہ آہستہ گھر اور جائیداد بھی بک گئی اور وہ سڑک پر آ گیا۔ اب گھر کا بوجھ زینت پر پڑ گیا۔ اس نے دوسروں کے گھر میں صفائی، برتن دھونا شروع کر دیے تاکہ کرائے اور کھانے کا انتظام ہو سکے، لیکن اس کی محنت کی کمائی بھی رضوان چھین کر شراب میں اڑا دیتا اور الٹا اسے ہی ستاتا کہ میرا بچہ مجھ سے تم نے چھینا ہے۔ وقت گزرتا گیا اور 20 سال بیت گئے۔ آج زینت بی بی روتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر صاحب سے کہہ رہی تھی، بیٹا یہ سب کچھ اس دن ہوا اور آج 20 سال بعد تم میرے سامنے ایک بڑے افسر بن کر بیٹھے ہو۔ اللہ کی کیسی قدرت ہے، اس نے کیسا انصاف کیا ہے۔ اگر اس دن تمہارے ابو مجھے نہ مارتے اور میں یہاں نہ آتی تو آج تم سے ملاقات بھی نہ ہوتی۔ یہ سن کر اسی صاحب کی آنکھوں سے بھی آنسو بہنے لگے۔ انہوں نے زینت بی بی کو گلے لگا لیا۔ وہ بولے، اماں اب آپ فکر نہ کریں، میں آ گیا ہوں، اب آپ کے ساتھ کچھ نہیں ہوگا۔ زینت بی بی نے پوچھا، بیٹا تم اس دن کہاں گئے تھے، تم کیسے بچے؟ اسی صاحب بولے، یہ تو مجھے بھی نہیں پتا، یہ سب میرے اسلام آباد والے والدین ہی بتا سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت میں بہت چھوٹا تھا اور بعد میں تو میں نے انہیں ہی اپنے والدین مان لیا۔ پھر اسی صاحب نے اپنے اسلام آباد والے والدین کو فون کیا اور ان کی بات زینت بی بی سے کرائی۔ انہوں نے پوری حقیقت بتائی کہ وہ بھی گھومنے آئے تھے اور راستے میں انہیں ایک بچہ زخمی حالت میں ندی کنارے ملا۔ انہوں نے بچے کو ہسپتال پہنچایا، جہاں 1 دن تک علاج ہوتا رہا۔ ہوش میں آنے کے بعد بھی بچے کو کچھ یاد نہ تھا۔ وہ فراز ہی تھا۔ چونکہ ان کی شادی کو 8 سال گزر چکے تھے اور اولاد نہیں تھی، اس لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ اس بچے کو ہی اپنا بیٹا بنا لیں۔ پھر انہوں نے فراز کو پالا پوسا، پڑھایا لکھایا اور آج اسے ایک اسسٹنٹ کمشنر کے عہدے تک پہنچا دیا۔ یہ سن کر زینت بی بی اور اسی صاحب دونوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ آخر وہ کیا کہتے، جو ہوا اللہ کی مرضی سے ہوا۔ جب اسی صاحب نے کہا کہ میرے سامنے میری اصل ماں ہے، تو اسلام آباد والے والدین بھی خوشی سے کہا، بیٹا یہ بہت بڑی بات ہے، لیکن ہمیں مت بھولنا۔ اسی صاحب نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنے اصل والد کے پاس بھی جائیں گے۔ زینت بی بی نے کہا، بیٹا تمہارے ابو تمہارے جانے کے بعد بالکل بدل گئے تھے۔ جب تک تم ان کے ساتھ تھے وہ بہت اچھے انسان تھے، تم سے بہت محبت کرتے تھے۔ آج جب وہ تمہیں دیکھیں گے تو بہت خوش ہوں گے۔ پھر جب اسی صاحب اپنی ماں کے ساتھ اپنے اصل باپ کے پاس پہنچے اور جھونپڑی کے دروازے پر دستک دی تو اندر سے رضوان باہر آیا۔ اس کی داڑھی بڑی ہوئی تھی، حالت خراب تھی اور وہ نشے میں ڈوبا ہوا تھا۔ زینت بی بی بولی، دیکھو میرے ساتھ کون آیا؟ رضوان بولا، کون ہے؟ کس کو لائی ہو؟ جیسے ہی اس نے اسی صاحب کو دیکھا تو چونک گیا اور کہا، یہ کون ہے؟ زینت بی بی نے کہا، یہ تمہارا بچھڑا ہوا بیٹا ہے، یہ فراز ہے۔
رضوان بولا مجھے پاگل مت بنا، یہ تمہاری کوئی چال ہے، میں نشے میں ہوں، میرا فائدہ مت اٹھاؤ۔ زینت بی بی بولی ذرا غور سے دیکھو، اس کے چہرے پر وہی نشان ہے جو فراز کے چہرے پر تھا، اور اس کی پیٹھ پر بھی وہی نشان ہے۔ رضوان نے جب غور سے دیکھا تو حقیقت مان گیا اور روتے ہوئے بیٹے کو گلے لگا لیا۔ اے سی صاحب نے بھی اپنے والدین کو گلے لگا لیا۔ 20 سال بعد ماں باپ اور بیٹا دوبارہ مل گئے۔ اصل جیت تو زینت بی بی کی تھی، جنہوں نے 20 سال شوہر کے ظلم برداشت کیے، دوسروں کے گھروں میں صفائی برتن کیے، محنت مزدوری سے گھر کا چولہا جلایا اور آخر کار بیٹے کو واپس پایا، وہ بھی ایک بڑے افسر کی حیثیت سے۔ اے سی صاحب نے فیصلہ کیا کہ اب ان کے اصل والدین بھی ان کے ساتھ رہیں گے، اور جن والدین نے انہیں پالا پوسا، پڑھایا لکھایا اور اس مقام پر پہنچایا، وہ بھی ان کے پاس ہی رہیں گے۔ وہ دونوں ہی خاندانوں کو ساتھ لے کر چل رہے تھے۔ دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی آزمائش ضرور لیتا ہے، لیکن کبھی بھی ان کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتا۔ اس کی قدرت نرالی ہے، وہ بچھڑوں کو بھی ملا دیتا ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور مزید کہانیوں کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔